سر یہ سوال ایک موصول ہوا ہے کہ ہیومن ملک بینک جو چل رہا ہے آج کل وہ درست ہے یا نہیں اچھا تو سوال یہ موصول ہوا ہے کہ ہیومن ملک بینک جو مختلف معاشروں کے اندر رائج ہو چکا ہے اس کا معاملہ کیا ہے کیا ایسا کرنا درست ہے یا نہیں تو سب سے پہلے تو ہیومن ملک بینک کے بارے میں تھوڑا سا بیان کر دوں کہ ہیومن ملک بینک جس طرح کے بلڈ بینک ہے اس طرح سے ملک کو کسی جگہ پر کسی مقام پر کسی مرکز پر جمع کر دینا تاکہ وہ کلی انسانیت کے لیے فائدے کا باعث بن سکے اس کے لیے کچھ بینکس بنائے جا رہے ہیں مختلف معاشوں کے اندر بلڈ بینک کی طرح تو ظاہر نئی چیز آتی ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ پھر اس کی اوپر جو ہمارے ہاں لوگ کام کر رہے ہیں وہ اپنے اشکالات کا اظہار بھی کرتے ہیں اس پر اعتراض بھی بیان کیا جاتا ہے تو اس کا تعلق اصل میں ہیومن بلک بینک کا رضاعت سے ہے اور اس پر قرآن سے بھی آیات پیش کی جاتی ہیں احادیث بھی اس کے اوپر پیش کی جاتی ہیں اختلاف بھی اس کے اوپر موجود ہے تو میں ان تینوں چیزوں کو ایک ایک کر کے بیان کرتا ہوں جس میں سب سے پہلی بات آتی ہے کہ قرآن کے اندر جو رضاعت کا حکم ہے ان آیات کے بارے میں ہم پہلے بات کر لیتے ہیں کہ رضاعت کا مسئلہ یہ قرآن کے اندر موجود ہے تو سود النساء کے اندر رضاعت کا جو لفظ آیا ہے وہ اما ہاتھ کم الحطی اردا نکم من الرآ و اخوات کم من الردا کہ تمہاری وہ مائن جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے تو ان آیات سے رضاعت کا مسئلہ ثابت کیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ یہ جو آیت حرمت علیکم گم ام اما شروع ہوئی ہے اس کے اندر لوگوں کو بیان کیا گیا ہے کہ فلا فلا جو رشتے ہیں نصب ہیں یہ تمہارے اوپر حرام کر دیے گئے ہیں اسی میں ایک رضاعت کا لفظ آیا ہے کہ رضائی بہن و اخواتم من ردعاں جو رضائی بہن ہیں وہ تمہارے لیے حرام ہیں اور جو تمہاری مائیں و امہاتکم اللاتی کم اللہ تی من الردع کہ تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے وہ بھی تمہارے اوپر حرام کر دی گئی ہیں تو ظاہر ہے یہ سے دلیل مل جاتی ہے اور پھر رضاعت کا مسئلہ یہاں سے بیان کیا جا رہا ہوتا ہے پھر روایات کا بھی اشارہ لیا جاتا ہے کہ روایات کے اندر پورا کا پورا ایک باب کتاب الردا یا کتاب الردا یہ موجود ہے اور ہر کتاب کے اندر نکاح کے باپ میں رضاعت کا بیان کیا جا رہا ہوتا ہے تو میں تو خیر ان آیات کی تفصیل میں اس کے مقام پہ جاؤں گا کہ حرمت علیکم اما یہ قرآن کس سیاق و سباق میں بیان کر رہا ہے کیونکہ میں ایک مرتبہ یہ بیان کر چکا ہوں کہ قرآن یہ انسانیت کی کتاب ہے قرآن انسانیت کے بارے میں بات کرتا ہے وہ مرد اور عورت کی بات نہیں کر رہا ہوتا وہ جب بات کرتا ہے یا یوہل انسان جب وہ کہتا ہے تو اس کا مخاطب انسان ہوتا ہے جس میں مرد بھی شامل ہیں عورتیں بھی شامل ہیں اور ان کے علاوہ جن کو ہم تھرڈ جینڈر کہتے ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں یعنی اگر آپ کتاب کو کتاب اللہ کو مرد اور عورتوں کے ساتھ خاص کریں گے تو پھر آپ تھرڈ جینڈر کے لیے قوانین کا اطلاق کہاں سے کریں گے تو ایک دفعہ میں اس کے اوپر جب ٹرانس جنرل کی بات کر رہا تھا تو وہاں پر میں نے اس کو بیان کیا تھا کہ قرآن کلی انسانت کی کتاب ہے اور کلی انسانت کے بارے میں خطاب کر رہا ہوتا ہے تو جب قرآن کی یہ والی آیت سامنے آتی ہے تو ظاہر ہے ہمارے ہاں اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ اس کا خطاب اس کا مخاطب صرف اور صرف مرد حضرات ہیں کیونکہ آگے لکھا ہے بالمستنت المنسا اللہ مہ ملک تئیمان و اور ایسی بہت ساری آیات ہیں جن میں ہمارے ہاں جینڈر کو اسپیسیفائی کر دیا جاتا ہے کہ یہ مذکر کے لیے احکام آئے ہیں اور مونس کا وہاں پر کوئی ذکر نہیں ہوتا جیسے کہ عام طور پر حوروں کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو حوروں سے ہمارے ذہن میں مردوں کے لیے وہ عورتیں ہی مراد لی جاتی ہیں جو ان کو جنت میں ان کے اعمال کے بدلے میں دی جائیں گی تو بہرحال یہ آیت حرمت علیکم امہ ہاتھم کو میں انشاءاللہ اس کے مقام پہ جا کے بیان کروں گا کہ اس آیت کا بنیادی پیغام کیا ہے ابھی تو ظاہر ہے میرا یہ بیان کرنے کا مقام یا موضوع بھی نہیں ہے ابھی جو مسئلہ زیر بحث ہے میں اس کی بات کر لیتا ہوں کہ عام فہم جو لوگوں کو معلوم ہے پہلے ہی سے ہی رضاعت کے بارے میں تو ہم اسی کو لے کے چلتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ رضاعت کا مسئلہ احادیث سے قرآن دونوں سے اخذ کیا جاتا ہے دوسری بات جو بیان کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ رضاعت کا معنی کیا ہے عربی زبان کے اندر رضا رو دود اور عین کا جب لفظ آتا ہے تو اس کا اگر ہم ڈکشنری سے مطالعہ کریں تو معلوم ہو جائے گا کہ رو دود اور عین کا مطلب ہوتا ہے بریس فیڈنگ ویسے اس کے دوسرے معنی بھی ہیں وہ میں ابھی اس بحث میں نہیں جا رہا بنیادی طور پر جو ہمارے ہاں عام ترجمہ اس کا رائج ہے وہ کیا ہے بریس فیڈنگ یعنی کہ عورت کے سینے سے دودھ کو چوس لینا یہ ر دود اور عین کا بنیادی معنی ہے یہ رضاعت کا لفظ اسی وقت ثابت ہوگا کہ جس وقت وہ بچہ اپنی ماں یا کسی عورت کے سینے سے منہ لگا کر خود سے دودھ کو چوسے گا اس وقت رو دود اور عین کا لفظ اس کے لیے ثابت ہو سکتا ہے ورنہ رضاعت کا لفظ اس کے لیے ثابت نہیں ہو سکتا یہ بنیادی بات ہی سمجھنے والی ثابت ہو ہی نہیں سکتا رعد و درآن یعنی مسئلے کی جو جڑ ہے کہ رضاعت والا معاملہ ہیومن ملک بینک کے اوپر اس کا اطلاق کیا جا سکتا ہے یا نہیں یا ہیومن ملک بینک اگر بنا لیا جائے تو مساہرت کا معاملہ کسے ثابت ہوگا کیونکہ اگر بہت سارے دودھ بچے کے پاس آ رہے ہیں وہ پی رہا ہے تو معاشرے میں رہنے والی عورتیں کون سی عورت اس کی ماں ہیں اور کون سی بھائی بہن ہیں اس کی تو یہ معاملہ بڑا شک و شبے سے بھر جائے گا اسی وجہ سے بعض لوگوں نے اس کے اوپر اختلاف بھی کیا ہے اور اعتراض بھی پیش کیا ہے کہ بھئی یہ چیز جو ہے یہ اسلام کے نصبی معاملے کو ہلا کر رکھ دے گی تو بنیادی بات میں نے جو بتائی ہے کہ رو دود اور عین رضاعت کا بنیادی معنی کیا ہے کہ بچہ خود سے ماں کے سینے سے دودھ کو پیئے اس وقت رضاعت کا لفظ لاگو ہوتا ہے ورنہ رضاعت کہتے ہی نہیں اس کو کہ جو بچہ اپنی ماں کے یا کسی عورت کے سے بریس فیڈنگ نہ کرے وہ رضاعت نہیں کہ جاتی عربی زبان کے اندر تو مسئلہ اسی لفظ کے معنی سے واضح ہو جاتا ہے کہ ہیومن ملک بین کے خلاف جو اعتراضات پیش کیے جاتے ہیں وہ درست نہیں ہے کیونکہ رضاعت کا لفظ ان پر راگو ہی نہیں ہوتا اور قرآن کی آیت ہو گئی یا حدیث ہو گئی ان سب میں رضاعت کا ہی لفظ موجود ہے تو جو چیز دلیل کے طور پر پیش کی جا رہی ہے ایسے بینکس کے لیے تو وہ اعتراض تو بنتا ہی نہیں ہے تو رضاعت کا لفظ استعمال ہی اس لیے ہوتا ہے یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیں جب آپس میں علماء کا اختلاف ہوا اس معاملے کے اندر تو میں ایک مقام پر المحلہ ابن حضم کی کتاب ہے اس کا مطالعہ کر رہا تھا اس میں باقاعدہ انہوں نے یہ دلیل پیش کی ہے کہ رضاعت کا لفظ ثابت ہی اس وقت ہوگا جب بچہ بریسٹ فیڈنگ کرے گا خود سے یعنی اگر اس کو پیالے کے اندر دودھ نکال کر پلایا جائے کسی بھی عورت کا چاہے ماں کا ہو یا کسی بھی عورت کا ہو تو رضاعت ثابت نہیں ہو سکتی یہ باقاعدہ المحلہ کے اندر ابن حضم نے دلیل کے طور پر پیش کیا ہے اور اختلاف اس کے اندر موجود ہے اور دلیل مضبوط بھی نظر آ رہی ہے کہ رضاعت کا لفظ ثابت ہی لاگو ہی اس وقت ہو رہا ہے جب کہ وہ بریس فیڈنگ خود سے کر رہا ہے تو ملک بینک میں تو یہ معاملہ ہوتا ہی نہیں کہ بریس فیڈنگ کی جا رہی ہے اس میں جو دودھ جمع ہوتا ہے وہ دودھ کس کا ہے کس کا نہیں ہے وہ پلا دیا جاتا ہے تو رضاعت تو ثابت ہی نہیں ہوئی یعنی کہ جو مسئلہ پیش کیا جا رہا ہے جو دلیل پیش کی جا رہی ہے اس عمل کے ناجائز ہونے پر وہ دلیل کمزور ہے اور درست نہیں ہے پھر اس کے بعد آتے ہیں ذرا رضاعت کے دوسرے معاملے کی طرف تیسرے معاملے کی طرف کہ رضاعت کتنی دفعہ میں ثابت ہو اس بارے میں بھی روایت ملتی ہیں موجود ہیں قرآن کے اندر اس کا کوئی ذکر موجود نہیں ہے کہ رضاعت کتنی مرتبہ کرنے سے ثابت ہو لیکن روایات کے اندر موجود ہیں اور ہمارے ہاں جو اعتراضات پیش کیے جاتے ہیں وہ روایات اور قرآن کی بنیاد پر پیش کیے جاتے ہیں تو میں اس کو بھی ضمن میں لے لیتا ہوں روایات جو مسلم اور دیگر کتب احادیث کے اندر لکھی ہوئی ہیں رضاعت کے معاملے میں اس میں بیان کیا جاتا ہے کہ اممہ عائشہ نے بیان کیا کہ قرآن کے اندر یہ آیت موجود تھی کہ دس مرتبہ جب ایک بچہ بریسٹ فیڈنگ کر لے گا دس مرتبہ کرنے کے بعد وہ رضاعت ثابت ہو سکتی ہے جس کو قرآن سے دلیل بنا کر پیش کیا جاتا ہے یعنی کہ دس مرتبہ اگر بریس فیڈنگ کر لے گا تو وہ اس کی ماں کہلائے گی اور اس کے بچے اس کے رضائی بھائی کہلائیں گے دس مرتبہ سے کم میں نہیں تھا یہ قرآن کی آیت بیان کی جا رہی ہے مسلم کی روایت کے اندر پھر اسی روایت میں آگے چل کے آتا ہے کہ پھر وہ معاملہ ختم ہو گیا منسوخ ہو گیا اس کے بعد پانچ مرتبہ بریسٹ فیڈنگ کی آیت نازل ہوئی اور اللہ کے وصول کی وفات تک ہم اس کو قرآن کے اندر تلاوت کرتے رہے ہیں جو میں نے ایک دفعہ بیان کیا تھا کہ قرآن کے بارے میں بھی ہمارے ہاں یہ پیش کیا جاتا ہے کہ بہت ساری آیات تھی جیسے رجم کی آیات تھی یا یہ والی آیات تھی رضاعت والی تو یہ قرآن کے اندر موجود تھی اللہ کے رسول کے وفات تک ہم اس کو تلاوت کرتے تھے تو یہ کتاب یعنی اللہ کی کتاب کے خلاف یہ روایت بیان کی جا رہی ہے کہ کچھ آیات ایسی بھی ہیں جو تدوین قرآن کے موقع پر قرآن سے ساکت کر دی گئی ہیں بہرحال یہ میرا بھی موضوع نہیں ہے پھر بھی یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس روایت سے یہی ثابت ہو رہا ہے اور یہ روایت مانتے ہیں ہمارے ہاں پیش کی جاتی ہے دلائل کے طور پر اور بھی بہت ساری روایات ہیں جن میں لکھا ہوا ہے کہ پانچ مرتبہ بریس فیڈنگ سے رضاعت کی حرمت ثابت ہوگی ورنہ نہیں ہو سکتی ہے اور یہ پانچ مرتبہ کا مطلب یہ ہو گیا کہ فائیو ٹائمز یعنی ایک بچے نے ایک مرتبہ مکمل طریقے سے ایک بریس فیڈنگ کی ہے ما, ماں کا یا کسی بھی عورت کا دودھ پیا ہے ایک مرتبہ پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی وہ پیتا ہے تو پانچ مرتبہ اگر وہ بریس فیڈنگ کرتا ہے تو رضاعت ثابت ہوتی ہے تو ہیومن ملک بینک کے اندر تو یہ معاملہ موجود ہی نہیں ہے وہاں تو مختلف ملک جمع ہو رہے ہیں اور وہ مختلف عورتوں کے جو دودھ ہیں ان کو اپنے جسم کا حصہ بنا رہا ہے تو یہ والا معاملہ یہاں بھی آ کے ثابت ہو جاتا ہے کہ جو اعتراض پیش کیا جا رہا ہے وہ اعتراض روایات کی روشنی میں درست نہیں ہے کیونکہ پانچ مرتبہ کا اس کو کیا معلوم کہ پانچ نمبر مرتبہ پیا ہے ایک عورت کا یا ایک ہی مرتبہ پیا ہے اور دوسری عورت کا ایک مرتبہ پیا ہے یعنی پچاس عورتوں کا دودھ اگر اس کے پاس آ رہا ہے تو کسی ایک سے بھی اس کی رضا ثابت ہی نہیں ہو رہی اس روایت کی روشنی میں اور دیگر اقوال کی روشنی میں جو رضاعت کے مسئلے پہ بیان کیے جاتے ہیں تو یہ والا معاملہ بھی اگر پیش کیا جاتا ہے تو اس سے بھی ہمارے ہاں جو ہیومن ملک بینک بنائے جا رہے ہیں اس کے ناجائز ہونے پر دلیل نہیں مل سکتی ہے اچھا اس کے علاوہ میں نے جب کتب کا مطالعہ کیا تھا تو مختلف فک کی کتب کے اندر باقاعدہ طور پر ایک مسئلہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ شک کی بنیاد پر بھی مساحت ثابت نہیں ہوتی ہے کہ شک کی بنیاد پر آپ رضاعت کو ثابت نہیں کر سکتے مثال کے طور پر کہ بچے کے معاملے میں شک ہے کہ اس کو دودھ کس نے پلایا کس نے نہیں پلایا تو شک کی بنیاد پر بھی رضاعت کا ثبوت یہ نہیں ہو سکتا بن سکتا تو اس میں تو شک ہے کہ ایک بچہ ہیومن ملک بینک سے کس کا دودھ پی رہا ہے کس کا نہیں پی رہا تو جب شک والی چیز آ جائے گی تو یہ ایک فکر حنفی کے اندر تو باقاعدہ یہ مسئلہ موجود ہے شک کی بنیاد پر رضاعت کا معاملہ ثابت نہیں ہو سکتا یعنی یہ مسئلہ ایسا باقاعدہ میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ اس میں دو مرد گواہ ہونے چاہیے رضاعت کے معاملے پر کہ ہاں اس عورت نے اس بچے کو دودھ پلایا ہے اس کی بنیاد پر رضاعت کا مسئلہ ثابت کیا جائے گا دو گواہ اور ایک جگہ میں نے پڑھا تھا کہ دو مرد گواہ نہیں ہو تو ایک مرد گواہ ہو اور دو عورتیں گواہ ہوں اس باقی کہ ہاں اس عورت نے اس کو دودھ پلایا ہے اور یہ اس کا رضائی بیٹا ہے یا اس کی بچے اس کے رضائی بہن بھائی ہیں اگر یہ معاملہ شک و شبہ سے بالاتر ہوگا اس بنیاد پر رضاعت والا معاملہ ثابت ہو سکتا ہے ورنہ ثابت نہیں ہو سکتا تو آپ کسی بھی پیرائے سے دیکھ لیں میں نے چار باتیں بیان کی ہیں آپ کے سامنے چاروں پیرائے سے آپ چیک کر لیجئے ان بنیادوں پر ہیومن ملک بین کو ناجائز قرار دیا ہی نہیں جا سکتا اور یہ تو لوگوں کی منفعات اور فائدے کے لیے ہوتا ہے کیونکہ بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر ماں کا دودھ آتا ہی نہیں ہے اور بچے کو ماں کے دودھ کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کے لیے کیا نعم بدل ہوگا تو یہ تو لوگوں کے فائدے کے لیے جس سے یہ بلڈ بینک بنا دیا جاتا ہے تو خون کی کمی ہو رہی ہے آپ نے اپنا بلڈ کسی کو عطیہ کر دیا ہے تو وہ خون اس کی جسم کے اندر اس کی زندگی بن کر دو رہا ہے تو آپ نے ایک زندگی کو بچانے کے لیے اپنے پاس سے کچھ چیز کو عطیہ کر دیا ہے اپنے جسم کا ایک حصہ آپ نے اس کو عطیہ کر دیا ہے جو جسم میں آپ کے خون دو رہا تھا آپ نے اس کو عطیہ کر دیا اس کی زندگی بچانے کے لیے تو بہت سارے ایسے علاقے ہیں افریقن کنٹریز میں کتنے ایسے علاقے ہیں جہاں پر بچے ماں کے دودھ کے لیے تڑپ رہے ہیں اور ان کی ماں کمزوری کے باعث ان کو دودھ نہیں پلا پا رہی ہے اور ایسے علاقے بھی موجود ہیں جہاں پر جو عورتیں ہیں وہ دودھ پلا سکتی ہیں لیکن ان کے پاس وہ بچے میسر نہیں ہیں جن کو وہ دودھ پلائیں تو ایک عورت اگر دوسری عورت کی معاون بن جاتی ہے کہ وہ علاقے جہاں پر یہ چیز سہولت میسر ہے وہ اپنا دودھ اکیا کر سکتی ہے ان عورتوں کے لیے کہ جن کا دودھ بچے کے پیٹ میں نہیں جا پا رہا ہے تو یہ تو کلی فائدے کی چیز ہے منفیات عامہ ہے اس کے اندر تو اس میں تو کوئی برائی نہیں ہونی چاہیے جو بھی معاملہ پیش کیا جا رہا ہے وہ اس بنیاد پر پیش کیا جا رہا ہے جو میں نے ابھی ذکر کیا ہے کہ رضاعت سے انصاب کا کیا معاملہ ہوگا نصب کس طرح ثابت کیا جائے گا تو کسی بھی پہلو سے آپ دیکھ لیجئے اس میں نصب کا اختلاف آ ہی نہیں سکتا کیونکہ جن بنیادوں پر یہ الفاظ بیان کیے جاتے ہیں جن چیزوں کے لیے یہ روایت بیان کی جاتی ہیں ان کا اطلاق ہیومن ملک بینک پر ہو ہی نہیں سکتا ہے اور یہ تو اچھا ہے کہ ایسی عورتیں جن کا وافر مقدار میں دودھ موجود ہے اور ان کے پاس ایسے بچے موجود نہیں ہیں جن کو بریسٹ فیڈنگ کروائیں تو ان کے اندر تو بریسٹ کینسر کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے میں نے جب اس کا جائزہ لیا تھا میڈیکل کے حوالے سے تو مجھے یہ معلوم ہوا تھا کہ ایسی عورتیں جو دودھ نہیں پلاتی ہیں اور دودھ ان کے پاس موجود ہوتا ہے تو ان کو بریسٹ کینسر کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے یعنی یہ ان فیکٹرز میں سے شمار کیا جاتا ہے جو عورتوں کے لیے بریس کینسر کا باعث بن سکتے ہیں تو اچھا ہے کہ اگر ان کے پاس بچے نہیں ہیں ان کا بچہ ہوا ہے بیٹا ہوا ہے بیٹا پیدا ہو کے مر گیا ہے تو وہ اپنا دودھ عطیہ کر سکتی ہیں ایسی عورتوں کے لیے کہ جن کے بچے دودھ نہ پینے کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں اور کمزوری کی وجہ سے ان کا دودھ نہیں آ رہا ہے کسی بھی وہ جو ہاں سے بہت سارے میڈیکل ایشوز ہو سکتے ہیں دودھ نہ آنے کے تو تو کلی منفاد ہے اس کے اندر کلی مفاد عامہ ہیں کلی انسانیت کا فائدہ ہو رہا ہے تو اس میں تو کوئی حج نہیں ہے جتنے اعتراضات بیان کیے جا رہے ہیں ان کی تو دلال کی روشنی میں میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اس کو ناجائز قرار دیں کیونکہ عام طور پر ہمارے یہاں مسئلہ ہوتا ہے کہ جب کوئی نئی چیز آتی ہے تو اس کے اوپر یہ اعتراضات پیش کر دیے جاتے ہیں کہ بھئی یہ نئی چیز ایسی ہے حرام ہے یا یہ مسئلہ جیسے کہ آرگنس کا مسئلہ آتا ہے کہ آپ نے آرگنس ڈونیٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا میں نے ابھی کیا کہا کہ آپ خون جب ڈونیٹ کرتے ہیں پہلے خون دینے کے مسئلے پر بھی اختلاف تھا باقاعدہ میں نے پڑھا ہے ان کتابوں کے اندر کہ آپ اپنا خون بھی کسی کو نہیں دے سکتے یہ حرام ہے وہ حرام کا فتویٰ کہاں چلا گیا مقابلہ نہیں کر سکا زمانے کا آج لوگوں کو آج علماء کو یہ بات ماننی پڑی کہ ہاں خون دے کر دوسرے کی جان بچانا یہ جائز عمل ہے ورنہ یہ آپ جا کے مطالعہ کر لیجئے خون دینے کے حرمت کے اوپر بھی یہ مسئلہ علماء کے درمیان متداول ہے لیکن وہ مقابلہ نہیں کر سکا زمانے کا جس طرح کیمرے کا مسئلہ کہ کیمرے کے اندر بھی وہ مقابلہ نہیں کر سکا وہ فتویٰ زمانے کا آج لازمی طور پر بڑے بڑے علماء آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور میری ویڈیوز کا باقاعدگی سے جائزہ لیتے رہیں آپ کے فائدے کے لیے بڑی بہترین ویڈیوز تیار کر رہا ہوں تو یہ سمجھ لیں کہ یہ بالکل جائز ہے ہیومن ملک بینک بنانا اور اس سے فائدہ حاصل کرنا اس میں کوئی حج نہیں ہے جو اعتراضات پیش کیے جا رہے ہیں ان اعتراضات کی کوئی بھی دلیل مضبوط نہیں ہے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور بات ہاں ہاں فائیو ٹائمز کا مطلب یہ ہے کہ بچے کو پانچ مرتبہ اس کی بھوک کو مٹایا جائے یعنی اگر ایک مرتبہ اس نے بریسٹ فیڈنگ کر لی ہے تو وہ ون ٹائم کہلائے گا جس میں اس کا پیٹ بھر جاتا ہے اس کے جسم کا حصہ بن جاتا ہے باقاعدہ الفاظ بھی روایت میں آئیں کہ جسم کو نش نما پہنچائے اس کی آندنیوں کو بڑھائے ایسے الفاظ بھی آئیں اس کا غذا غذا کا حصہ بن جائے تو فائیو ٹائمز کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ اس نے اپنی بھوک کو مٹا لیا وہ ون ٹائم ہوگا یعنی پانچ مرتبہ اگر وہ ایک ہی عورت سے اپنی بھوک کو مٹاتا ہے اس کو فائیو ٹائمز کہا جائے گا جیسے کہ روایت کے اندر آیا ہے اگر روایت کی بنیاد پر آپ دلائل پیش کر رہے ہیں تو اس میں تو یہ لکھا ہوا ہے تو اس کی بنیاد پر بھی آپ اس کو ناجائز کرا نہیں دے سکتے